السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں صوبائی رنگ نیوز اور انٹرٹینمنٹ چینل، اور میں ہوں مومنا شہباز۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ خبر شامل کرتے ہیں بھکر سے۔ ہمارے بیورو چیف سید مشرف علی شاہ کی رپورٹ کے مطابق بھکر میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر عبداللہ لکھ نے ایس پی انویسٹیگیشن محمد اکرم خان کے ہمراہ ڈسٹرکٹ پولیس لائن بھکر میٹنگ ہال میں تمام سرکل آفیسران اور ایس ایچ او صاحبان سے تعارفی میٹنگ اور ملاقات کی۔ ڈسٹرکٹ پولیس لائن بھکر میں ہمراہ انچارج سیکورٹی ثناء اللہ، سب انسپکٹر، تمام سیکورٹی کانسٹیبلان کے ساتھ تعارفی میٹنگ اور ملاقات۔